अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। आज मैं आपको एक लतीफ़ा सुनाता हूँ। एक मौलवी साहब अपनी साइकिल पर कहीं जा रहे थे। उनके सामने अचानक एक ख़ातून आ गई और वो अपनी साइकिल पे कंट्रोल ना रख सके और जा उस ख़ातून के साथ टकराए। जब उस ख़ातून ने देखा कि ये मौलवी साहब हैं तो वो फ़ौरन बोली, ओ मौलवी, इतनी लंबी दाढ़ी रखी है और तुझे साइकिल चलानी नहीं आती। अब मौलवी साहब हैरान हो गए कि इसमें दाढ़ी का क्या कसूर है। उस वक्त उनकी कैफ़ियत क्या थी मुझे मालूम नहीं, लेकिन उन्होंने एक जुमला कहा कि बीबी ये दाढ़ी है, कोई ब्रेकें नहीं है। तो ये लतीफ़ा जब बचपन में सुना तो बड़ा हंस दिए हम, बड़ा मज़ा आया कि जनाब मौलवी साहब के साथ मजाक हुआ या उनकी ख़ातून ने उनकी बेइज्जती की। बहरहाल जूँ जूँ शऊर आता गया, अक्ल आती गई, तो पता चला कि ये लतीफ़ा नहीं था बल्कि ये तो एक तारीक पहलू है हमारे मुआशरे का। हम उन लोगों के साथ जो दीन से वाबस्ता हैं या जो कोशिश करते हैं कि इस दुनिया में रहकर अपना ताल्लुक़ अपने अल्लाह के साथ बनाया जाए, उनके साथ हम हर तरह से मजाक करने की कोशिश करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि पहला तो लतीफ़ा था, लेकिन अब जो बात मैं सुनाने लगा हूँ ये हकीकत है। एक दफ़ा हम 3 दोस्त कहीं जा रहे थे। 2 दोस्त हम क्लीन शेव थे और एक हमारे साथ मौलवी साहब थे। तो हम एक पिकअप में बैठ गए। सबसे पहले पिकअप में वो मौलवी साहब बैठे, उसके बाद एक और दोस्त बैठा और सबसे आखिर में मैं बैठा। यानी मैं बिल्कुल सड़क वाली जानिब था और मौलवी साहब आखिर में थे। वो इतने अगर उनको गौर से देखा जाता तो वो नज़र आते थे, चूँकि वो पिछली सीट पे थे। तो पिकअप चलना शुरू हुई और तो उसके पीछे एक तांगा लगा हुआ था। तो जो ही पिकअप एक चढ़ाई पे चढ़ी तो उसे ब्रेक लगाना पड़ी। तो जो पीछे टांगे वाला था उसे घोड़ा रोकना पड़ा। अब चढ़ाई पे चढ़ते हुए जब कोई जानवर रोक दें तो वो बड़ा मुश्किल होता है उसके लिए दोबारा से उसको ज़ोर लगाना और चढ़ाई पे चढ़ाना। तो टांगे वाले को बड़ा गुस्सा आया। अब उसने अपने गुस्से का इजहार इस तरह से किया, उसने इधर उधर देखा और कहने लगा, ओए ये क्या कर दिया मौलवी साहब। अब हम तीनों एक दूसरे की तरफ देख रहे थे कि ना तो मौलवी साहब गाड़ी चला रहे हैं, ना ही वो सामने बैठे हैं, बल्कि वो तो कोने में छुपे बैठे हैं। और जो निशाना था टांगे वाले का, तनकीद का, वो जनाब मौलवी साहब को जा लगा। तो ये एक पहलू है कि जो बंदा दाढ़ी रख लेता है हम उसके लिए निशाने जो हैं तैयार रखते हैं कि उसकी कोई भी गलती, खा ऐसी कोई गलती कोई आम बंदा करे तो हम उसको महसूस भी ना करें, लेकिन जब वो गलती मौलवी साहब करते हैं तो जनाब हम कहते हैं जनाब दाढ़ी रखी हुई है और ये काम कर रहे हो, इस तरह से कर रहे हो। तो ये बड़ी तकलीफ़ दे एक चीज़ है। इसी तरह से जो जुल्म का निशाना बनते हैं वो हमारे वो लोग जो हमें 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ाते हैं, जो इमामत के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं मसाजिद में। हम लोग समझते हैं कि शायद वो हमारे मुलाजिम हैं और वो इंतज़ामिया के और इंतज़ाम पूरी कमेटी के जो अरकान हैं उनके आगे वो जवाबदेह हैं। हम ये समझते हैं कि वो वाजिबी सी जो तनख्वाह मस्जिद में से लेते हैं और मस्जिद की कमेटी का चेयरमैन बड़े एहसान के साथ जो महीने बाद उनको तरसा कर वो पैसे थोड़े से थमा देता है, हम कहते हैं कि इसमें मौलवी साहब की तमाम ज़रूरियात जो हैं वो पूरी हो जाएंगी। हम ये नहीं देखते हैं कि मौलवी साहब का एक ख़ानदान है, उनके भी बच्चे हैं, उनके बच्चों को तालीम की ज़रूरत है, उनके बच्चों को अच्छी खुराक की ज़रूरत है, उनके बच्चों को लिबास की ज़रूरत है। लेकिन हम लोग यही समझते हैं कि बस मौलवी साहब तो जो हैं वो शायद उनकी ख्वाहिशात या उनके जज्बात नहीं हैं। हम समझते हैं कि मौलवी साहब को फ़रिश्तों जैसा रवैया इख्तियार करना चाहिए, उनसे कोई गलती सरज़द नहीं होनी चाहिए। हम ये भी समझते हैं कि मौलवी साहब
اس مسجد کے علاوہ، اس امامت کی نوکری کے علاوہ اگر کوئی کام کریں گے تو وہ بڑا غیر شرعی ہوگا اور وہ ناجائز ہوگا۔ ہمیں یہ احساس نہیں ہے کہ مولوی صاحب کو اپنے گھر کی معاشی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اور پیسوں کی ضرورت ہے۔ وہ جو واجبی سی رقم آپ ان کو دیتے ہیں وہ تو بیچاروں کی شاید مہینہ شروع ہوتے ہی ختم ہو جاتی ہو، اور اگر کوئی مولوی صاحب کوئی ایسا کاروبار شروع کر لیں جو مسجد کے نمازوں کے اوقات کے بعد ہو، کوئی دکان ڈال لیں یا کہیں وہ سیل مین لگ جائیں، تو ہم کہتے ہیں کہ مولوی کا پیٹ نہیں بھرتا، یہ 2 نوکریاں کرتا ہے۔ تو ہمیں ایسا رویہ نہیں اختیار کرنا چاہیے، ہمیں ان کو عزت دینی چاہیے، بلکہ یہ قابل عزت ہیں جن کے پیچھے ہم نمازیں پڑھتے ہیں اور جن کو ہم اپنے صف میں سب سے آگے کھڑا کرتے ہیں۔ ان کو عام زندگی میں ہم اگر اچھا رویہ ان سے اختیار نہیں کریں گے تو پھر یہ ہمارے اندر کوئی انسانیت والی بات نہیں ہے۔ ابھی پچھلے دنوں ایک بڑا واقعہ ہوا جس کی طرف میں آنا چاہ رہا تھا، جس کے لیے میں نے اتنی تمہید باندھی۔ وہ جو کہ ایک معروف عالم دین مولانا طارق جمیل صاحب نے اپنا کوئی برانڈ بنایا، کوئی کپڑوں کی دکان بنائی، تو ان کے لیے جناب لوگوں نے بڑا شور و غوغا کیا، ان سے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، مولوی ہو کر لوگوں کو درس دیتے ہیں سادگی کا، اور خود جناب وہ اپنے برانڈز بنا رہے ہیں۔ تو ان میں یہ بھی تھا کہ ان کو بدنام کرنے کے لیے طرح طرح کی باتیں کی گئیں، اور اسپیشلی ایک ہزار بند کا یا نالے کا یا ناڑے کا ذکر کیا گیا کہ MTJ جو برانڈ ہے مولانا طارق جمیل کا، اس میں یہ نالا جو ہے یا یہ ہزار بند جو ہے یہ 550 کا مل رہا ہے۔ تو بڑی تکلیف ہوئی۔ اس دوران بہت ساری تردیدیں بھی آئیں، بہت ساری ویڈیوز بھی آئیں، لیکن اس کے باوجود ہم لوگ بلکہ کیا کرتے ہیں کہ جو بات منفی ہوتی ہے وہ ہمیں پتہ بھی ہو کہ یہ غلط ہے، لیکن ہم اس کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو مولانا طارق جمیل صاحب کے متعلق یہ بات جب آئی کہ انہوں نے 550 روپے کا وہ نالا بیچتے ہیں، تو بھئی اگر وہ بیچتے ہیں تو آپ کو زیادہ لگتا ہے تو آپ نہ خریدیں، لیکن اس کے باوجود لوگوں نے ان کی شخصیت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اور ان کا جو سالوں کی جو محنت ہے، جو انہوں نے اس معاشرے کے لیے یا مسلمانوں کے لیے یا اسلام کے لیے جو خدمات پیش کی، اس کو انہوں نے سراسر نظر انداز کر دیا اور ان کے خلاف ایک محاذ کھول دیا کہ جناب یہ اتنے روپے کا وہ نالا بیچتے ہیں۔ تو اس کے متعلق بہت سارے لوگوں نے ایسی ویڈیوز بنائیں کہ جس سے پتہ چلا کہ یہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو ابھی کل ہی مجھے ایک میرے بڑے عزیز دوست نے وہ پوسٹ بھیجی جس میں لکھا ہوا تھا کہ جناب مولانا صاحب کا برانڈ اور اس کا نالا ہزار بند 550 روپے کا، تو یہ کہاں کی انسانیت ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو میں نے اپنے دوست سے جواباً کہا کہ بھئی آپ نے یہ حدیث شریف تو سنی ہوگی کہ تمہارے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ کوئی سنی سنائی بات تم بغیر تحقیق کیے آگے بیان کر دو۔ تو انہوں نے مجھے جواب دیا کہ آپ نے تحقیق کیا کہ ان کے برانڈ کا یہ نالا اتنے کا نہیں ہے؟ تو پھر مجھے مجبوراً آج یہ ویڈیو بنانی پڑی اور تھوڑی سی تحقیق کرنی پڑی۔ تو جب تحقیق کی تو پتہ چلا کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے برانڈ کا کوئی نالا نہیں ہے، بلکہ جس نالے کی تصویریں یا جس ہزار بند کی تصویریں یہ سوشل میڈیا پر عام کی گئی ہیں وہ J ڈاٹ کا نالا ہے، اور اس کی ایک نالے کی قیمت 550 نہیں ہے بلکہ 6 نالوں کی قیمت 550 روپے ہے۔ تو تمام دوستوں کے لیے یہ عرض ہے کہ اچھی بات کو پھیلایا کریں، بدگمانی پیدا نہ کریں، بدگمانی نہ پھیلائیں، کیونکہ ہم تو پہلے ہی بہت پریشان ہیں۔ معاشرہ جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر بہت بڑے مسائل پیدا کر دیتا ہے۔ تو اگر ہم لوگوں کے عیبوں کو چھپا نہیں سکتے ہیں،
ان پہ پردہ نہیں ڈال سکتے ہیں تو ہمیں کم از کم ان کے وہ عیب تلاش کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے جو ان میں نہیں ہیں۔ تو جناب اگر یہ پیغام یا یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ کا بہت شکریہ، اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور اس کو سبسکرائب کر دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔